بسم اللہ الرحمن الرحیم و جلون علم نصیبما ر ذخنا طفترون وبحانا یشت و ادا بشرآدھم بل ہنسا ذلوج مثبَ وُقظیم توار قوم بنسو اما بشرب ایوم ام صف ہُو الٰس ہُو فطوراب الا سا اما يحكمون للذين لا يؤمنون بالاخره مثل السوء وللله المثل الاعلى وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم ایت نمبر 55 سے لے کر ایت نمبر 60 تک سورہ النخل ہے اور 14واں سپارہ ہے ہم سوات کریں گے ویجعلون لما لا يعلمون نصيبا اور مقرر کرتے ہیں ان کے لیے جن کو یہ جانتے ہی نہیں حصہ مما رزقناہم اس مال سے جو ہم نے ان کو دیا ہے یعنی جو انہیں پتہ ہی نہیں ہے اس مال میں سے حصہ متعین کر دیتے ہیں ان کے لیے جن کا یہ اپنا مال سمجھتے ہیں کفار اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے رزق سے ان بتوں کے لیے حصہ مقرر کرتے ہیں جو کچھ جانتے ہی نہیں یعنی وہ بت جو کچھ جانتے ہی نہیں ان کے لیے حصہ مقرر کرتے ہیں. نہ انہیں اس حصے کی خبر ہوتی ہے اور نہ حصہ دینے والوں کا علم ہوتا ہے اور دوسری صورت میں آیت کا معنی یہ ہوگا کہ کفار ان بتوں کے لیے حصہ مقرر کرتے ہیں جن کی حقیقت کا انہیں علم نہیں یہ انہیں اپنا معبود اور الہ یقین کرتے ہیں حالکہ وہ بے بس اور بے جان مجسمے ہیں طلّہ لطف الماں کن تم اللہ کی قسم تم سے ضرور بعض پرس ہوگی اس کے متعلق جو تم بہتان باندھا کرتے ہو یعنی یہ جو تم بہتان باندھتے ہو نا ایک دوسرے پہ اس کا بھی تم سے سوال کیا جائے گا سمجھ آئے گی نا ایک ہوتی ہے غیبت ایک ہوتا ہے بہتان میں اس پہ میں آپ پر بعد عرض کرتا ہوں بجاللہ لِلَّهِ الْبَنَاتِ نانہ اور تجویز کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے بیٹیاں کہ اللہ تعالیٰ کی کیا ہیں بیٹیاں ہیں نہ سبحان اللہ وَلَهُمَّا يَشْتَهُونَ اور ان کے لیے تو وہ بیٹے ہیں جنہیں وہ پسند کرتے ہیں خزا اور کنانہ کے قبیلوں کا یہ اعتقاد تھا یہ دو قبیلے ہیں ان کا اعتقاد تھا کہ فرشتے نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں سبحان سے اس کی تردید کر دی گئی کہ وہ اولاد سے پاک ہے اللہ تعالیٰ تو اس سے کیا ہے آآ پاک آآ ہے کہ اس کی اولاد ہو اس کا تو اپنا وجود ہی نہیں اس کی تو اشتہا ہی نہیں اس کی تو چاہت ہی نہیں اس پہ بھی مجھے یاد کروائیے گا میں ایک دو باتیں آپ کو عرض کر دوں اسے نہ بیٹے کی ضرورت ہے اسے کیا ضرورت ہے اور نہ بیٹی کی لیکن ان کے اس عقیدہ کی کبات کو ایک اور طرح سے بھی واضح کر دیا گیا کہ بھلے مانسو اپنے لیے تو تم ایک بیٹی بھی پسند نہیں کرتے پتہ نہیں آپ کو سمجھ آئی کہ نہیں آئی کافر لوگ جو تھے نا وہ بیٹیوں سے نفرت کرتے تھے ہے آپ اس کی کئی وجوہات تھی اور اب ہمارے معاشرے میں بھی بیٹیوں سے نفرت کرنے کا یہ رواج عام ہو چکا ہے تو کہا کہ تم اپنے لیے تو ایک بیٹی پسند نہیں کرتے لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے کہتے ہو کہ یہ سارے فرشتے اللہ تعالیٰ کی بیٹی ہیں عجیب تم لوگ ہو وَإِذَا بشر و بِالْأُنسَى اور جب اطلاع دے دی جاتی ہے ان میں سے کسی کو بیٹی کی پیدائش کی تو ذلع وجہ ہو تو غم سے اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے بہو قزیم اور وہ رنج اندو سے سے بھر جاتے ہیں یہ توارہ من القوم چھپتا پھرتا ہے لوگوں کی نظروں سے منسو اس بری خبر کے باعث مابشربے جو دی گئی ہے اسے ایوم سے کو ہو اب یہ سوچتا ہے کہ کیا وہ علا ہوں نام یس ہو فتراب کہ کیا وہ اس بچی کو اپنے پاس رکھے ذلت کے ساتھ یا گاڑ دے اسے مٹی میں یعنی اسے یا تو ذلیل بن کے اپنے پاس رکھے یا اس کو مٹی میں گاڑ دے اللہ آ کتنا برا ہے وہ فیصلہ جو وہ کرتے ہیں للین آخرت مسَ الصع ان لوگوں کے لیے جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے بری صفتیں ہیں ومسلعلیٰ اور اللہ تعالیٰ اعلیٰ صفات کا مالک ہے بحب العزیز الحکیم اور وہی سب پر غالب اور بڑا دانا ہے اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے